صدر علی حسام اصغر نائب صدر میاں زاہد جاوید اور نو منتخب باڈی کے اعزاز میں گرینڈ ڈنر کا اہتمام میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن کے بعد کل ہی AGM ہوئی ہے اور آج الحمدللہ دوستوں نے جیت کی خوشی میں پیار فاؤنڈر الائنس کی 17ویں جیت کی خوشی میں الحمدللہ ایک نئے آفس بیئر کے اعزاز میں یہ ڈنر رکھا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ بڑی لاہور کے کثیر تعداد یہاں تشریف لائی ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے الائنس کی جو ینگ ٹریڈر ایسوسیشن ہے ماشاءاللہ ان میں سے دو ہمارے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر بھی ہیں, ایک اس سال منتخب ہوئے ایک پچھلے سال منتخب ہوئے تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑی اچھی تقریب رکھی اور ہمیں اپنے ووٹروں کا شکریہ ادا کرنے کا موقع ملا اور پریزیڈنٹ صاحب کو اپنے آئندہ آنے والے جو ان کا جو پروگرام ہے جو ان کا مشن ہے اس کا انہوں نے اپنا کچھ نہ کچھ خد و خال بتائے. الیکشن جیتنے کے بعد بڑی بھاری اکثریت سے الیکشن جیتا ہم نے, بڑے سموتھ الیکشن ہوئے اور ایز یوزول جو ہارنے والے تھے انہوں نے شور مچایا, اپنی شکست کو تسلیم نہیں کیا, جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ وہ کنگ ہیں, وہ سمجھتے ہیں سوشل میڈیا سے لوگ بیوقوف بن جائیں گے. الحمدللہ دنیا نے دیکھا کہ 500 کی جو لیڈ ہے وہ 3-4 ووٹوں سے نہیں ہو سکتی تھی پوری ان کی. آج جو ینگ ٹریڈر ایسوسیشن ہے جو کہ پورے لاہور میں پھیلی ہوئی ہے جس کا تمام ینگ شامل ہیں, انہوں نے پہلا اشائیہ دیا ہے, سیلیبریشن کیا ہے, ہم نے اپنی جیت کی اللہ کا شکر ادا کیا ہے اور سب دوستوں کو جنہوں نے ہمیں ووٹ ڈال لیں ان کا شکر ادا کیا ہے. یہ سلسلہ بھی شروع ہوا ہے تو میں سمجھتا ہوں اب یہ گیم چل پڑی ہے اور جو نئے آفس بیئر آ کے بیٹھ گئے ہیں اور نئی اننگ شروع ہو گئی ہے اور انشاءاللہ پہلے سے زیادہ بہتر جذبے سے, بہتر ترتیب سے, بہتر مینجمنٹ سے اور اعلیٰ روایات جو ہیں اس مقدس ادارے کی اس کو لے کے عرفان اقبال صاحب اور جناب جو ہمارے ایس پی ہیں علی حسام اصغر صاحب, میاں زاہد صاحب, یہ اس سال انشاءاللہ جو آتا ہی جو ہیلپ ڈیسک بنا دیا عرفان صاحب نے, شکایت سیل وہاں پہ بنا دیا عرفان صاحب نے اور فری جو رہنمائی کرنی ہے ٹیکس سلسلے میں, تو یہ چھوٹے تاجروں کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک انقلاب کی صورتحال لاہور میں پیدا ہو رہی ہے, ایک ریولیوشن ایک انقلاب کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں لاہور چمبہ کا کردار اور بہت بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. ینگ ٹریڈر ایسوسی ایشن جو ہے نا وہ ایک ایسی زبردست اپنا ایسوسی ایشن ہے, اتنی انرجیٹک ایسوسی ایشن ہے کہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. مجھے امید ہے آنے والے وقت میں یہی لوگ ہیں, یہی جوان ہیں جو ہمارے آگے چلیں گے, راول دستہ بنیں گے, لیڈر بنیں گے اور انشاءاللہ اور پیاف بہت ترقی کرے گا, پیاف انڈر لائنس بہت ترقی کرے گا اور پھر میرے ساتھ ایک نعرہ ہوئی پاکستان زندہ آباد. میں یہی کہنا چاہوں گا جی کہ ینگ ٹریڈر ایسوسیشن نے ایک بڑی ہی خوبصورت شام کا اہتمام کیا, سارے بزنس کمیونٹی کے دوستوں کو, چیمبر کے ساتھیوں کو اکٹھا کیا,
ایک جیت کی اور فتح کی ایک سیلیبریشن بھی ہو گئی اور بہت سا باہمی تبادلہ خیال بھی ہو گیا. انشاءاللہ تعالی ینگ ٹریڈر ایسوسی ایشن کا بہت ہی برائٹ فیوچر ہے پاکستان کی اکنامک کمیونٹی کے لیے, بزنس کمیونٹی کے لیے, اور انشاءاللہ یہی لوگ ہیں جو آگے آ کے پاکستان کا بھاگ دوڑ سنبھال لیں گے, لاہور چیمبر کی بھاگ دوڑ سنبھال لیں گے, نئے کام کریں گے. میں آپ کے نظام کے چینل کی وساطت سے یہ کہنا چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ نئے آئیڈیاز لے کے آئیں, نئے انٹرپرینورشپس آئیں, نئے سپورٹ پروگرامز آئیں اور نئے اسٹارٹ اپس آئیں, جن کی وجہ سے پاکستان کو جو ضرورت ہے ایس ایم ای سیکٹر کی وہ زیادہ کام ہوں گے, نئے آئیڈیاز آئیں گے, تو انشاءاللہ معیشت میں بھی بہتری آئے گی اور پاکستان کے جی ڈی پی میں بھی بہتری آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ جی, ینگ ٹریڈر ایسوسی ایشن والوں نے بہت اچھا کام کیا ہے, بہت خوبصورت دعوت انہوں نے ہمیں دی ہے, اور یہ جان کر ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہمارے ملک کے جو ینگ لوگ, ینگ بچے ہیں نا, وہ جو انٹرپرنورشپ ہے اس کو بڑا ڈیولپ کر رہے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں اور بڑی محنت کر رہے ہیں, اور یقین کریں وہ ایک نئے عزم کے ساتھ, نئی سوچ کے ساتھ اور جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ جب وہ کام کریں گے نا تو ڈیفینیٹلی وہ بہتر لائنس پر کام کریں گے اور ان کی جو پروڈکشن اور پروڈکٹیویٹی ہوگی نا وہ مچ مچ بیٹر ہوگی, کیونکہ وہ زمانے کے ساتھ ساتھ نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ کر رہے ہیں. تو اس لیے ہماری ان کے ساتھ پوری امیدیں بھی ہیں اور ہماری دعائیں بھی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کامیاب ہو. سب سے پہلے تو جی آپ کا اور آپ نے ہمیں یہ موقع دیا, اور دوسرا میرے قائدین جو آج آئے ہیں, پی آف فاؤنڈر الائنس کے بھی اور پی آف کے بھی اور فاؤنڈر کے بھی قائدین آئے ہوئے تھے, انہوں نے جیسے سراہا ان کی بڑی میں شکریہ ادا کرتا ہوں, تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور جو ہمارے وائی ٹی اے کے ممبر آئے ہیں ان کا بھی, اور بالخصوص ہمارے ای سی ممبر جو لاہور چیمبر کے الیکٹ ہوئے ہیں, ان کے نیولی صدر جو لاہور چیمبر آف کامرس کے عرفان اقبال شیخ صاحب اور میاں زاہد جوید صاحب وی پی اور ایس وی پی علی اسام اصغر صاحب, ان کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں, ان کو بڑے سراہا, اور میں اس بار پہ بھی بڑا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یہ پہلی دعوت ہی لاہور چیمبر کے جو نئی ای سی آئی ہے. شکریہ جی. دیکھیے یہ ینگ ٹریڈر نے آج جو ماشاء اللہ ویلکم پارٹی دی ہے, اور الحمدللہ یہ پیاف کے لیے, پیاف فاؤنڈرز کے لیے بڑی اور پیکفل اور بڑی زبردست قسم کی انہوں نے ارینج کیا ہے, اور الحمدللہ شہزاد اسلم چودھری صاحب نے اور ادھر ادھر دیگر دوستوں نے مل کے جو یہ سارا ارینج کیا ہے, اور اتنے زبردست طریقے سے انہوں نے ارینج کیا ہے کہ ماشاء اللہ اس کی مثال نہیں ہے, ایک تو دوسری چیز یہ ہے, اور ماشاء اللہ انہوں نے محنت بھی بڑے طریقے سے کیا, اس کا انہوں نے اس کا ریکارڈ کیا ہے, میاں ممدنی صاحب کا, میاں انجم نثار صاحب کا اور دیگر دوستوں کو جو ماشاء اللہ ون کر کے آئے ہیں, الحمد للہ ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو مزید آگے کامیابی عطا فرمائے. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 042-372-4485. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372-3148.